بڑے بیر میں خیبر پختونخوا اسمبلی کی سابق ڈپٹی اسپیکر خوشدل خان کے حجرے پر فائرنگ کی گئی اور دستی بم پھینکا گیا جس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حملے کے بعد خوشدل خان مصالحہ حالت میں گھر سے باہر نکل آئے اور انہوں نے اہل علاقہ کے ساتھ علاقے میں گشت کیا۔ این پی کے سابق ڈپٹی اسپیکر نے حجرے پر حملے کو بتخوری کا شخصانہ قرار دیا۔ وہ بتا مانگ رہے تھے، ہم بتا دینے والے نہیں ہیں نہ ہم بتا دیتے ہیں، بس یہ تو وہ اجرتی ہے، دشگرد ہے۔ مسئلہ افراد کی گشت کی اطلاع پر ایس ایس پی آپریشنز عباس مجید مروت بھی موقع پر پہنچ گئے، جنہوں نے خوشدل خان سے ہتھیار رکھنے کی اپیل کی۔ انہوں نے ملزمان کی گرفتاری کی یقین دہانی کرائی اور علاقہ پولیس کی جانبداری کی شکایت پر رپورٹ بھی طلب کر لی۔ یقین دہانی کرائی کہ جو بھی ان کی گریونسز ہیں قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے اس شخص کے خلاف کارروائی ہوگی، اور یہ ہم یقینی کریں گے کہ وہ بندہ قانون کی گرفت میں آ جائے۔ اس میں ایس پی صاحب کو بھی بتا دیے، کچھ ان کے لوکل پولیس کے متعلق بھی شکایات تھیں، ایس پی صاحب اس میں انکوائری کریں گے۔ اور نیم قبائلی علاقے در ادم خیل کے قریب واقع بڈہ بیر اور متنی اس سے قبل بھی دہشت گردوں کے حملوں کی زد پر رہے ہیں، تاہم گزشتہ کچھ عرصے سے اس علاقے میں امن امان کی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ حالیہ واقعے کے بعد اس علاقے میں ایک بار پھر کشیدگی پھیل گئی ہے۔ کیمرامین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔